अस्सलाम वालेकुम भाइयों। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे अल्लाह के करम और फजल से। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो जैसे कि मेरे भाइयों आप लोग जानते हैं कि पिछली वीडियोस में मैंने 40 अहादीस सही बुखारी की रिकॉर्ड करवा दी थी और उसके बाद 12 रबीउल अव्वल पे मैंने एक व्लॉग बनाया था वो अपने कज़न वगैरह के कहने पे, तो वो भी आप लोगों ने अगर देख लिया तो ठीक है। तो काफ़ी दिन हो गए फिर से अहादीस वाली जो है ना वीडियो नहीं बना पा रहा था, लेकिन आज जो है ना बना रहा हूँ। तो 40 अहादीसें हमने पढ़ ली थी सही बुखारी की। आज आगे पढ़ते हैं। तो सही बुखारी की हदीस नंबर 41 पढ़ने लगा हूँ। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाए और उसका इस्लाम उम्दा हो, यकीन व खलूस के साथ हो, तो अल्लाह उसके गुनाह को जो उसने उस इस्लाम लाने से पहले किया मुआफ़ फरमा देता है, और अब उसके बाद के लिए बदला शुरू हो जाता है। यानी एक नेकी की औज़ 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब, और एक बुराई का उसी बुराई के मुताबिक बदला दिया जाता है, मगर ये कि अल्लाह ताला उस बुराई से भी दरगुज़र करे और उसे भी माफ़ फरमा दे, ये भी उसके लिए आसान है। तो हदीस नंबर 41 थी सही बुखारी की। 42 पढ़ते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स जब अपने इस्लाम को उम्दा बना ले, यानी नफाक और रिया से पाक कर ले, तो हर नेक काम जो वो करता है उसके औज़ 10 से लेकर 700 गुना तक नेकियां लिखी जाती हैं, और हर बुरा काम जो करता है तो वो उतना ही लिखा जाता है जितना कि उसने किया। तो ये अल्लाह ताला की रहमत है कि अगर नेकी करें तो वो 700 गुना तक जो है ना लिखी जाती हैं, और अगर कोई गुनाह हो तो सिर्फ उतना ही गुनाह लिखा जाता है जो उसने किया है। ये थी हदीस नंबर 42 सही बुखारी की। हदीस नंबर 43 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन उनके पास आए और उस वक्त एक औरत मेरे पास बैठी थी। आपने दरियाफ्त किया ये कौन है? मैंने अर्ज़ किया फ़लाँ औरत है, फ़लाँ औरत, और उसकी नमाज के इश्तियाक और पाबंदी का ज़िक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहर जाओ, सुन लो कि तुम पर इतना ही अमल वाजिब है जितने अमल की तुम्हारे अंदर ताकत है। अल्लाह की कसम, सवाब देने से अल्लाह नहीं उकताता, मगर तुम अमल करते करते उकता जाओगे, और अल्लाह को दीन का वही अमल ज़्यादा पसंद है जिसकी हमेशा पाबंदी की जा सके और इंसान बग़ैर इकताए उसे अंजाम दे। तो ये थी सही बुखारी की हदीस नंबर 43। अब हदीस नंबर 44 पढ़ने लगे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ला इलाहा इल्लल्लाह कह लिया और उसके दिल में जो बराबर भी ईमान है, तो वो एक ना एक दिन दोज़ख से ज़रूर निकलेगा, और दोज़ख से वो शख्स भी ज़रूर निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में गेहूँ के दाने बराबर खैर है, और दोज़ख से वो भी निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में एक ज़रा बराबर भी खैर है। अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अब्बान ने बरवायत कतादा बवास्ता अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर की जगह ईमान का लफ्ज़ नकल किया है। तो ये हदीस नंबर 44 थी सही बुखारी की। अब हदीस नंबर 45। एक यहूदी ने उनसे कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, तुम्हारे किताब कुरान में एक आयत है जिसे तुम पढ़ते हो, अगर वो हम यहूदियों पर नाजिल होती तो हम उसके नज़ूल के दिन को यौम ईद बना लेते। आपने पूछा कि वो कौन सी आयत है,
تو انہوں نے جواب دیا سورۃ المائدہ کی یہ آیت کہ آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام پسند کیا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم اس دن اور اس مقام کو خوب جانتے ہیں جب یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات میں جمعہ کے دن کھڑے ہوئے تھے۔ تو یہ حدیث نمبر 45 تھی صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر 46۔ نجد والوں میں ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، سر پریشان یعنی بال بکھرے ہوئے تھے۔ ہم اس کی آواز کی بنبناہٹ سنتے تھے اور ہم سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، یہاں تک کہ وہ نزدیک آن پہنچا۔ جب معلوم ہوا کہ وہ اسلام کے بارے میں پوچھ رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام دن رات میں 5 نمازیں پڑھنا ہے۔ اس نے کہا بس اس کے سوا تو اور کوئی نماز مجھ پر نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مگر تو نفل پڑھے تو اور بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے روزے رکھنا۔ اس نے کہا تو کوئی روزہ مجھ پر نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مگر تو نفل روزے رکھے تو اور بات ہے۔ طلحہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زکوٰۃ کا بیان کیا۔ وہ کہنے لگا کہ بس اور کوئی صدقہ مجھ پر نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، مگر یہ تو نفل صدقہ دے تو اور بات ہے۔ راوی نے کہا کہ پھر وہ شخص پیٹھ موڑ کر چلا، یوں کہتا جاتا تھا قسم اللہ کی کہ میں اس سے نہ بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ سچا ہے تو اپنی مراد کو پہنچ گیا۔ تو تھوڑی سی بڑی حدیث تھی، 46 نمبر ہے اس حدیث نمبر کا، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اور اس کا مین یہ ہے کہ اب اکثر کہتے ہیں کہ جو ہے نا یہ سنت موقدہ پڑھنا اگر نہیں پڑھیں گے تو گناہ ہوگا۔ یہ اب حدیث آپ کے سامنے آئی ہوئی ہے کہ ایک بندہ ان کے پاس آیا تھا، نجد والوں کا بندہ ایک شخص آیا تھا، تو اس نے جب پوچھا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ میں اسلام میں کیا کیا ہے، تو انہوں نے بتایا نماز ہے، فرض نماز۔ یہ بھی نہیں کہا کہ کچھ سنتے وغیرہ، فرض نماز۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی اس سے ہٹ کے ان کا وہ تو نفل پڑھے تو وہ اور بات ہے، اگر پڑھیں گے تو ثواب ہوگا، نہیں پڑھیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ باقاعدہ حدیث ہے، حدیث نمبر 46 صحیح بخاری کی۔ یہ اکثر انجینئر محمد علی مرزا بھی بتاتے ہیں، اکثر جو ہے نا ان سے پوچھا جاتا ہے کہ سنتوں کو چھوڑنا کیسا ہے، تو اس کے لیے ہے مطلب اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ پڑھ لیں، اس کا علیحدہ ثواب ہے، لیکن نہ پڑھیں تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ حدیث تھی باقاعدہ 46 حدیث صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر 47 صحیح بخاری کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی ایمان رکھ کر اور ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کی جنازے کے ساتھ جائے اور نماز اور دفن سے فراغت ہونے تک اس کے ساتھ رہے تو وہ 2 قیرات ثواب لے کر لوٹے گا، ہر قیرات اتنا بڑا ہوگا جیسے احد کا پہاڑ، اور جو شخص جنازے پر نماز پڑھ کر دفن سے پہلے لوٹ جائے تو وہ 1 قیرات ثواب لے کر لوٹے گا۔ روح کے ساتھ اس حدیث کو عثمان مؤذن نے بھی روایت کیا ہے۔ کہا ہم سے عوف نے بیان کیا، انہوں نے محمد بن سیرین سے سنا، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگلی روایت کی طرح۔ تو یہ حدیث نمبر 47 تھی کہ اگر ہم لوگ کسی بھی بندے کے کسی بھی شخص کے جنازے پہ جائیں گے اور اس کے ایک جنازہ پڑھنا، پھر اس کی جب تک وہ دفن نہیں ہو جاتا تب تک ہم لوگ کھڑے رہیں گے، اس کے بعد جو ہے نا جب ہم لوٹیں گے تو ہمیں 2 قرات کا جو ہے نا قرآن پاک کی قرات کا پڑھنے کا ثواب ملے گا، اور وہ بھی قرات کیسی کہ احد کے پہاڑ جتنا جو ہے نا بڑی ہوگی قرات۔ تو اتنا بڑا جو ہے نا کیا کہتے ہیں، اتنا بڑا ہمارے لیے نعمت ہے یہ۔ اگر ہم لوگ مطلب جنازے اکثر فوت ہو جاتے ہیں لوگ، تو ان کے جنازے میں جانے سے جو ہے نا اتنی بڑی اللہ تعالیٰ ہمیں نعمت سے نواز رہا ہے۔
حدیث نمبر 48 صحیح بخاری کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو گالی دینے سے آدمی فاسق ہو جاتا ہے اور مسلمان سے لڑنا کفر ہے۔ تو دیکھ لیں ہمارا کیا حال ہے۔ یہ تھی حدیث نمبر 48 صحیح بخاری کی۔ حدیث نمبر 49، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے نکلے، لوگوں کو شب قدر بتانا چاہتے تھے وہ کون سی رات ہے، اتنے میں دو مسلمان آپس میں لڑ پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو اس کے لیے باہر نکلا تھا کہ تم کو شب قدر بتلاؤں، اور فلاں فلاں آدمی لڑ پڑے تو میرے دل سے اٹھا لی گئی، اور شاید اسی میں کچھ تمہارے بہتری ہو، تو اب ایسا کرو کہ شب قدر کو رمضان کی 27ویں، 29ویں اور 25ویں رات میں ڈھونڈا کرو۔ اب یہ دیکھیں کہ دو مسلمان آپس میں لڑ پڑے ہیں، ان کی وجہ سے کتنا بڑا ہوا ہے نقصان، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ہمیں بتانا چاہ رہے کہ شب قدر کون سا دن ہے، لیکن ان کی لڑائی کی وجہ سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ان کے دل سے ہی وہ نکال لیا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 27ویں کی رات کو، 29ویں کی رات کو اور 25ویں لکھا ہوا ہے، 25ویں کی رات کو جو ہے نا شب قدر کو ڈھونڈا کرو۔ یہ تھی حدیث نمبر 49 صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر 50 پڑھتے ہیں۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں تشریف فرما تھے کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھنے لگا کہ ایمان کسے کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ پاک کے وجود اور اس کی وحدانیت پر ایمان لاؤ، اور اس کے فرشتوں کے وجود پر، اور اس اللہ کی ملاقات کے برحق ہونے پر، اور اس کے رسولوں کے برحق ہونے پر، اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے پر ایمان لاؤ۔ پھر اس نے پوچھا کہ اسلام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا کہ اسلام یہ ہے کہ تم خالص اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو۔ پھر اس نے احسان کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو، اگر یہ درجہ نہ حاصل ہو تو پھر یہ سمجھو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بارے میں جواب دینے والا پوچھنے والے سے کچھ زیادہ نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں اس کی نشانیاں بتلا سکتا ہوں، وہ یہ کہ جب لونڈی اپنے آقا کو جنے گی، اور جب سیاہ اونٹوں کی چرانے والے دیہاتی لوگوں کی ترقی کرتے کرتے مکانات کی تعمیر میں ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کریں گے۔ یاد رکھو قیامت کا علم ان 5 چیزوں میں ہے جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی کہ اللہ ہی کو قیامت کا علم ہے کہ وہ کب ہوگی، آخر آیت تک۔ پھر وہ پوچھنے والا پیٹھ پھیر کر جانے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے واپس بلا کر لاؤ۔ لوگ دوڑ پڑے مگر وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جبرائیل تھے، وہ جو لوگوں کو ان کا دین سکھانے آئے تھے۔ ابو عبداللہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام باتوں کو ایمان ہی قرار دیا ہے۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 50 صحیح بخاری کی۔ آگے 8 احادیث ہیں، اس کے بعد یہ جو دوسرا ہم لوگ پڑھ رہے تھے مضمون، مطلب ٹاپک جو تھا مین عنوان، تو وہ ختم ہو جائے گا، پھر تیسرا پڑھیں گے۔ تو حدیث نمبر 51، ہرکل روم کے بادشاہ نے ان سے کہا میں نے تم سے پوچھا تھا کہ اس رسول کے ماننے والے بڑھ رہے ہیں یا گھٹ رہے ہیں، تو نے جواب میں بتلایا تھا کہ وہ بڑھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایمان کا یہی حال رہتا ہے یہاں تک کہ وہ پورا ہو جائے، اور میں نے تجھ سے پوچھا تھا کہ کوئی اس کے دین میں آ کر پھر اس کو برا جان کر پھر جاتا ہے، تو نے کہا نہیں، اور ایمان کا یہی حال ہے جب اس کی خوش دلی میں سما جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی برا نہیں سمجھ سکتا۔ حدیث نمبر 51 صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر 52 پڑھتے ہیں۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, हलाल खिला हलाल खिला हुआ है और हराम भी खिला हुआ है, और उन दोनों के दरमियान बुग़्ज़ नहीं उन दोनों के दरमियान बाज़ चीज़ें शबा की हैं जिनको बहुत लोग नहीं जानते कि हलाल हैं या हराम। फिर जो कोई शबा की चीज़ों से भी बच गया उसने अपने दीन और इज़्ज़त को बचा लिया, और जो कोई उन शबा की चीज़ों में पड़ गया उनकी मिसाल इस चरवाहा की है जो शाही महफूज चरागाह की आपस के आस पास अपने जानवरों को चराए। वो करीब है कि कभी उस चरागाह के अंदर घुस जाए और शाही मोहजरम करार पाए। सुन लो, हर बादशाह की एक चरागाह होती है, अल्लाह की चरागाह उसकी ज़मीन पर हराम चीज़ें हैं, बस उनसे बचो। और सुन लो, बदन में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त होगा तो सारा बदन दुरुस्त होगा, और जहाँ बिगड़ा सारा बदन बिगड़ गया। सुन लो, वो टुकड़ा आदमी का दिल है। तो ये बिल्कुल सही बात है हमारे नबी की। दिल ही है ना, दिल ही सब कुछ करवा जाता है इंसान से। ये हदीस नंबर 52 थी सही बुखारी की। अब हदीस नंबर 53 पढ़ते हैं, काफ़ी बड़ी है लेकिन पढ़ते हैं। हदीस नंबर 53 सही बुखारी की। मैं अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास बैठा करता था, वो मुझको ख़ास अपने तख्त पर बिठाते। एक दफ़ा कहने लगे कि तुम मेरे पास मुस्तकिल तौर पर रह जाओ, मैं अपने माल में से तुम्हारा हिस्सा मुकर्रर कर दूंगा। तो मैं 2 माह तक उनकी खिदमत में रह गया। फिर कहने लगे कि अब्दुल कैस का वफ़द जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने पूछा कि ये कौन सी कौम के लोग हैं या ये वफ़द कहाँ है? उन्होंने कहा कि रबिया ख़ानदान के लोग हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरहबा उस कौम को या उस वफ़द को ना ज़लील होने वाले ना शर्मिंदा होने वाले, यानी उनका आना बहुत खूब है। वो कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, हम आपकी खिदमत में सिर्फ़ उन हुर्मत वाले महीनों में आ सकते हैं क्योंकि हमारे और आपके दरमियान मुज़र के काफ़रों का कबीला आबाद है। बस आप हमको एक ऐसी कतई बात बतला दीजिए जिसकी खबर हम अपने पिछले लोगों को भी कर दें जो यहाँ नहीं आए, और उस पर अमल दरामद करके हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। और उन्होंने आपसे अपने बर्तनों के बारे में भी पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको 4 बातों का हुक्म दिया और 4 किस्म के बर्तनों को इस्तेमाल में लाने से मना किया। उनको हुक्म दिया कि एक अकेले अल्लाह पर ईमान लाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि जानते हो एक अकेले अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है? उन्होंने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल ही को मालूम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और रमज़ान के रोज़े रखना और माल गनीमत से जो मिले उसका 5वां हिस्सा मुसलमानों के बैतुल माल में दाखिल करना, और 4 बर्तनों के इस्तेमाल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना फरमाया। सब्ज़ लाखी मर्तबान से और कद्दू के बनाए हुए बर्तन से, लकड़ी के खोदे हुए बर्तन से और रोगनी बर्तन से, और फरमाया कि इन बातों को हिफ्ज़ कर लो और इन लोगों को भी बतला देना जो तुमसे पीछे हैं और यहाँ नहीं आए हैं। तो इसमें मेन बर्तनों का जो है ना ज़िक्र किया गया कि किन बर्तनों को इस्तेमाल करने से रोका गया है। ये थी हदीस नंबर 53 सही बुखारी की। अब हदीस नंबर 54 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमल नियत ही से सही होते हैं या नियत ही के मुताबिक उनका बदला मिलता है, और हर आदमी को वही मिलेगा जो नियत करेगा। बस जो अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए हिजरत करे और उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ होगी, और जो कोई दुनिया कमाने के लिए या किसी औरत से शादी करने के लिए हिजरत करेगा
تو اس کی ہجرت انہی کاموں کے لیے ہوگی۔ یہ تھی حدیث نمبر 54 صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر 55 پڑھتے ہیں۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی ثواب کی نیت سے اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے پس وہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ یہ تھی حدیث نمبر 55 صحیح بخاری کی۔ اب 56 پڑھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 56۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تو جو کچھ خرچ کرے اور اس سے تیری نیت اللہ کی رضا حاصل کرنی ہو تو تجھ کو اس کا ثواب ملے گا، یہاں تک کہ اس پر بھی جو تو اپنی بیوی کو منہ میں ڈالے، مطلب کہ جو کچھ اپنی بیوی کو بھی دے گا نا اس کا بھی اس کو ثواب ملے گا۔ یہ تھی حدیث نمبر 56 صحیح بخاری کی۔ اب حدیث نمبر یہ ہے حدیث نمبر 57۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کرنے پر بیعت کی۔ اچھا، اوپر لکھا ہوا ہے اور اللہ نے سورۃ توبہ میں فرمایا جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے خیر خواہی میں رہیں۔ پھر نیچے لکھا ہوا ہے حدیث نمبر 57۔ اس کا کوئی مطلب بنتا ہوگا کوئی اپنا آپس میں جو ہے نا، اب یہ تو عالم ہی بتا پائے گا۔ اس میں اب آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ لکھا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے اور ہر مسلمان کی خیر خواہی کرنے پر بیعت کی۔ چلے ہم آخری حدیث پڑھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 58۔ جس دن مغیرہ بن شعبہ حاکم کوفہ کا انتقال ہوا تو وہ خطبے کے لیے کھڑے ہوئے اور اللہ کی تعریف اور خوبی بیان کی اور کہا، تم کو اکیلے اللہ کا ڈر رکھنا چاہیے اور اس کا کوئی شریک نہیں، اور تحمل اور اطمینان سے رہنا چاہیے اس وقت تک کہ کوئی دوسرا حاکم تمہارے اوپر آئے، اور وہ ابھی آنے والا ہے۔ پھر فرمایا کہ اپنے مرنے والے حاکم کے لیے دعائے مغفرت کرو کیونکہ وہ مغیرہ بھی معافی کو پسند کرتا تھا۔ پھر کہا کہ اس کے بعد تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ میں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے عرض کیا کہ میں آپ سے اسلام پر بیعت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ہر مسلمان کی خیر خواہی کے لیے شرط کی، پس میں نے اس شرط پر آپ سے بیعت کر لی۔ پس اس مسجد کے رب کی قسم کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، پھر استغفار کیا اور ممبر سے اتر آئے۔ یہ تھی حدیث نمبر 58 صحیح بخاری کی۔ تو ہماری جو یہ دوسرا ٹاپک تھا کتاب ایمان کے بیان میں، تو یہ جو ہے نا ختم ہو چکا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کر لیں، اور ملیں گے انشاءاللہ کل کی احادیث والی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ وما علینا الا البلاغ۔